जी, अस्सलाम वालेकुम। तो निगरान वज़ीर-ए-आज़म का फ़ैसला हो गया है, अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं वो हमारे निगरान वज़ीर-ए-आज़म होंगे। ये कौन हैं? कौन लेके इनको आया है? एस्टेब्लिशमेंट से इनका क्या ताल्लुक़ है? क्या पीडीएम इनसे खुश है? इमरान खान जो हैं उनके हवाले से इनकी स्ट्रैटेजी क्या होगी? तहरीक इंसाफ को ये कोई खेलने के लिए धाबी मैदान के अंदर कोई गुंजाइश पैदा करेंगे उनके लिए या कि नहीं? इन चीज़ों पे मैं आज जो है वो बात करूँगा। सबसे पहले देख लेते हैं कि ये हैं कौन? ये इनका ताल्लुक़ कहाँ से है? ये बेसिकली बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, सेनेटर हैं, 2018 से सेनेट के मेंबर चले आ रहे हैं। जिस तरह से सादिक संजरानी साहब जो हैं वो सेनेटर चेयरमैन है सेनेट के, उनका भी ताल्लुक़ जो है वो बलूचिस्तान से है। ये इनके बारे में कहा जाता है कि ये एस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं। इनके हवाले से ये ख़बरें भी हैं और ये रिकॉर्ड पे हैं कि ये जो नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी है फ़ौज की, उसमें ये कुछ वर्कशॉप्स अटेंड कर चुके हैं, कुछ वहाँ पे जो है वो छोटे मोटे कोर्स भी कर चुके हैं, जिनकी वजह से ये वहाँ पे इनके ताल्लुकात जो हैं वहाँ पैदा हुए एस्टेब्लिशमेंट के हलकों के अंदर। तो ये जी नामज़द हो गए हैं। इनकी नामज़दगी जो है वो एक कह लेंगे एक शौक था पीडीएम के लिए। जो शहबाज शरीफ साहब हैं और राजा रियाज साहब हैं जो पहचानते नहीं हैं किसी बंदे को आम तौर पे, तो उनके लिए भी ये हैरान कुन था, क्योंकि हुआ ये कि ये फैसला नहीं कर पा रहे थे। चाहती पीडीएम ये थी, नवाज शरीफ साहब ये चाहते थे कि उनका अपना बंदा हो, लेकिन हुआ ये कि आरफ अलवी साहब ने इनको रिमाइंड करवाया कि भाई 9 अगस्त को आपने असम्बलियाँ जो हैं वो तोड़ दी हैं, तो अब 3 दिन के अंदर लीगल रिक्वायरमेंट ये है कि आपने नामजद करना है निगरान वज़ीर आज़म को। आप नहीं करेंगे तो ये मामला पार्लियामानी कमेटी में चला जाएगा। वहाँ पे चला गया तो वो भी 3 दिन के अंदर फैसला करने की पाबंद होगी। अगर पार्लियामानी कमेटी से ये फैसला ना हो सका तो फिर ये मामला जो है वो इलेक्शन कमीशन के पास जाएगा। तो इस वजह से, क्योंकि तीसरा दिन था और रात 12 बजे का टाइम था कि रात 12 बजे जो है उस तक, आज के दिन जो है उस तक इनको करना है, वरना जो है वो गेम इनके हाथ से निकल जाती। तो हुआ ये कि फिर जो नाम वहाँ से आया एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, जब मुलाकात हो रही थी राजा रियाज की और शहबाज शरीफ की, तो उनको पेश किया गया जी ये नाम है, इस पे आपने साइन करने हैं। तो उस नाम पे पहले शहबाज शरीफ साहब ने साइन किए, फिर उसके बाद राजा रियाज साहब ने साइन किए और जो सदर ममलकत को जो है वो भिजवा दिया गया डॉक्यूमेंट जो है। तो इस तरह से उनकी तैनाती अमल में आई। इसमें ये उनकी पसंद हरगिज़ नहीं है पीडीएम की और नवाज शरीफ साहब की, ये एस्टेब्लिशमेंट की पसंद है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि बैकग्राउंड इनका 19 से है, उनके साथ इनके ताल्लुकात हैं, तो वहाँ से ये नॉमिनेट हुए। तो अब इसमें क्या स्पेशल चीज़ है जी कि इनको रख लिया गया? और भी तो इतने उम्मीदवार हैं, एक जिलानी साहब है, उनका नाम आ रहा था जो ब्यूरोक्रेट हैं। फिर सादिक संजरानी साहब जो हैं उनका भी नाम आ रहा था। वो तो हालांकि साहब आप भी जानते हैं कि वो हर मूव जो है उसमें अगर जो एस्टेब्लिशमेंट जो चाहती है उसको सपोर्ट करते हैं, बीइंग चेयरमैन सेनेट। तो वो तो ट्रस्टेड आदमी थे, उनको भी कर सकते थे, लेकिन उनको इसलिए नहीं किया गया कि अगर उनको नामजद किया जाता फिर एक और रफड़ शुरू हो जाता कि किस तरह से फिर दोबारा चेयरमैन सेनेट की तैनाती होनी थी, उस हवाले से फिर पॉलिटिक्स आ जाती, फिर जो है वो लेन देन होता। तो एस्टेब्लिशमेंट ने समझा कि इसमें क्यों इन रफड़ों में पड़ते हैं, क्यों इन चक्रों में पड़ते हैं, तो एक बंदा एक और को लेके आते हैं। संजरानी भी अपना बंदा होगा जो टेस्टेड एंड ट्राइड है, और ये जो नया बंदा लेके आते हैं ये भी अपना बंदा होगा। तो इस तरह से जो है वो उन्होंने एक और बंदा अपना इंडक्ट किया इसके अंदर। अब इसकी क्वालिफ़िकेशन क्या है? क्वालिफ़िकेशन ये नहीं है कि कोई बहुत कोई ईमानदार है, कोई बहुत अच्छा आदमी है, कोई इसकी मैनेजमेंट सलाहियतें को बहुत आला है, इस तरह का नहीं चाहिए होता एस्टेब्लिशमेंट को बंदा। एस्टेब्लिशमेंट को नालायक बंदा चाहिए होता है। एस्टेब्लिशमेंट को वो बंदा चाहिए होता है जो थोड़ा सा करप्ट भी हो, और ये हैं भी। मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो है स्क्रीन पे भी मैं दिखाऊंगा आपको कि इन्होंने जो है ये नैब ज़दा हैं बेसिकली। नैब पे इनके खिलाफ केसेस चल चुके हैं। इन्होंने वॉइस ऑफ बलूचिस्तान के नाम से एक तंजीम बनाई थी, जो एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन। उस तंजीम के ज़रिए जो है काफ़ी पैसा वैसा भी आया, ख़र्चा भी हुआ। इसमें बड़े पैमाने पर जो है वो खुर्द बुर्द के हवाले से इनके ख़िलाफ़ इंक्वायरी शुरू हुई 2021 के अंदर। उसका मौजूदा स्टेटस क्या ये नहीं मुझे पता, लेकिन इनके ख़िलाफ़ केस इनिशिएट किया गया जो चला। तो इस तरह से ये एक किस्म के आप कह लेंगे ब्लैक मेल भी हो सकते हैं कभी भी जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके हाथों में। तो ये डेफिनेटली उनकी चॉइस है। आप देखें कि शहबाज शरीफ जो है
وہ کون سا اس کو کوئی سرخاب کے پر لگے ہوئے تھے، وہ کوئی عالمی رہنما تھا، کوئی اس کی جو بہت مینجمنٹ صلاحیتیں تھیں، وجہ اس کو صرف اس لیے چنا گیا کہ وہ اس کی فائلیں انہی لوگوں کے پاس ہیں جو سارا سسٹم کنٹرول کرتے ہیں. نیب کے حوالے سے جو ایف آئی اے میں جو ان کے کیسز تھے، اربوں کی منی لانڈرنگ کے، ٹیٹیاں کی ہوئی تھی، سارا کچھ تھا. وہ ایک ٹینٹڈ سا ان کا پاس تھا، ایک دھبا لگا ہوا تھا، داغدار ماضی ہے. تو اس وجہ سے جو ہے ان کو سلیکٹ کر کے ہمارے سر پہ مسلط کیا گیا. اور تباہی تو آپ جانتے ہیں وہ کیا تباہی ہمارے پورے پاکستان پہ نازل ہوئی اس شکل میں. تو لیکن ہے یہ ایک اچھا ان کا فیصلہ تھا کہ بوٹ پالش بہت اچھی کرتے ہیں جناب، اور جو اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے وہ مان لیتے ہیں، یہ آپ کو بھی پتہ ہے. اور یہی کام انہوں نے کیا ہے، یہی ان کی اسپیشلٹی ہے کہ اگر کوئی زراعت پہ کوئی سیمینار ہو رہا تھا، وہاں پہ چیف آف آرمی اسٹاف کی تعریفیں ہو رہی ہیں. کوئی بھی پروجیکٹ ہوتا ہے، انویسٹمنٹ لانی ہے، تو پھر کہتے ہیں جی چیف آف آرمی اسٹاف نے بڑا کردار ادا کیا. قرضہ لینا ہے تو چیف آف آرمی اسٹاف نے بڑا کردار ادا کیا. تو یہ اس طرح کے لوگ انہیں چاہیے ہوتے ہیں، اور ویک کریکٹر ہوں، کرپٹ ہوں، ماضی ان کا داغدار ہو، اس طرح کے بندے انہیں چاہیے ہوتے ہیں. اور یہ جو انوار الحق کاکڑ صاحب ہیں، فٹ آتے ہیں اس کے اندر، پوری طرح سے فٹ، جو پروفائلنگ وہ کرتے ہیں. تو یہ ان کی جو کوالیفیکیشن ہے جس کی وجہ سے ان کو چنا گیا. اچھا، اب یہ دیکھیں گے یہ بیان کیا دیتے ہیں کہ جب یہ منتخب ہوتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے وہ پہلا ان کا جو بیان آتا ہے، بطور نگران وزیر اعظم ذمہ داریاں احسن طریقے سے انجام دوں گا. بھئی کون سی ذمہ داریاں ہوں گی؟ ذمہ داریاں وہی ہوں گی جو ان کو پڑھائی گئی ہیں تعیناتی سے پہلے، جو سکھائی گئی ہیں، جو رٹائی گئی ہیں کہ یہ کرنا ہے آپ نے. اور کرنا کیا ہے؟ تو وہی ہے جو رجیم چینج کے بعد شروع ہو رہا ہے. بے شک سپہ سالار بدل گئے، بے شک جو ہے وزیر اعظم بدل گئے، کام وہی ہونا جو پہلے پلان کیا ہوا ہے بڑوں نے، طاقتور حلقوں نے، کہ کس طرف ملک کو لے کے جانا ہے، سیاست کس طرح سے کنٹرول کرنی ہے، اس ملک کا نظام کس طرح سے کنٹرول کرنا ہے. اسی رخ پہ وہی احسن ذمہ داریاں ہوں گی اور کوئی نہیں ہے. یہاں پہ جتنے لوگ آئے ہیں، ہسٹری دیکھ لیں، کسی کو کیا پاکستان سے غرض رہی، کوئی امپرومنٹ پاکستان کی دکھا دیں سوائے عمران خان جو اس کے جو 3.5 سال تھے، اس میں پتہ چل رہا تھا کہ ملک میں بہتری آ رہی ہے. جس طرح سے ریکارڈ جو ہے انڈسٹریل پروگریس ہوئی، ریکارڈ ریمیٹنسز آئیں، ریکارڈ ایکسپورٹ ہوئی، وہاں سے تو کچھ پتہ چلتا تھا. ورنہ تو سارا ایسا ہی ہے کہ یہ جو شہباز شریف آیا ہے تو اس کو آپ دیکھ لیں کیا کیا اس نے. ریکارڈ پاکستان کی مہنگائی کا ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے تاریخ کے اندر. اور غربت کا دیکھ لیں، کتنے کروڑوں لوگ غربت کی سطح سے نیچے چلے گئے. تو اس نے بھی کیا کرنا ہے، اس کو صرف اس لیے لایا گیا کہ آپ نے جو پلان ہے ان کا الیکشن ریگ کرنے کا، اپنی مرضی کی گورنمنٹ لانے کا، ہنگ پارلیمنٹ لانے کا، یہ اس پہ عمل کریں گے. اس کے علاوہ ان کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے، اور 1 انچ ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتے جو ان کو دیا گیا ٹارگٹ. اچھا، اب یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ پی ٹی آئی پہ کیا ہوں گے، اس کے اثرات جو ہے وہ پی ڈی ایم پہ کیوں ہوں گے. انٹرسٹنگ بات آپ کو بتا دوں کہ پی ڈی ایم نے ابھی تک ان کو ویلکم نہیں کیا. کوئی سٹیٹمنٹ مجھے نظر نہیں آئی جو مریم نواز کی ہو، آصف زرداری کی ہو، بلاول بھٹو کی، یا ایون کہ شہباز شریف کی ہو، کہ جس میں ویلکم کیا گیا ہو. نامزد کیا ہے ان کو، دستخط کیے ہیں، ویلکم نہیں کیا. ویلکم اس لیے نہیں کیا کہ جس بندے کو یہ لانا چاہتے تھے شہباز شریف اینڈ کمپنی، وہ نہیں ہے، یہ ان کا بندہ ہے. اب ان کو ڈر یہ ہے کہ یہ ایسا نہ ہو کہ کمپنی جو ہے وہ اس کی سوچ بدل جائے، وہ یہ چاہے کہ جی ہم الیکشن جو ہے ابھی نہیں کرواتے، اس کو ایکسٹینڈ کر دیا جائے 1 1.5 2 سال کے بعد، جب تک عمران خان جو ہے اس کی عوامی سپورٹ کو کم نہیں کیا جاتا، ختم نہیں تو کم اس لیول پہ آ جائے کہ عمران خان الیکشن نہ جیت سکے، اور جب جیتنے کی نہ جیت سکے اس وقت الیکشن کروائے جائیں. تو یہ ٹارگٹ ہے، اور اسی کے لیے کام ہے. تعیناتی جو ہے کاکڑ صاحب کی یہ اسی وجہ سے ہے، اسی لیے کی گئی ان کی تعیناتی جو ہے، اسی لیے ان کو چنا گیا. اچھا، اس پہ عمران خان صاحب کے لیے کیا ہے؟ عمران خان صاحب کے لیے کوئی کچھ نہیں ہے، اسی طرح سے ہوگا جس طرح سے سلسلہ چل رہا ہے. ہو سکتا ہے مزید سختی ہے. عمران خان صاحب جو ہے ان کو جیل سے جلدی نکالنے کے ان کا پروگرام فی الحال جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. اسی طرح سے سختی ہوگی، کریک ڈاؤن اسی طرح سے ہوگا، اسی طرح سے جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، امپورٹنٹ لوگ ہیں، ورکرز ہیں، ان کی پکڑ دکڑ ہوگی، اسی طرح سے ان کو جو ہے وہ کرش کیا جائے گا. کوئی ریلیف ملنے کا انوار الحق کاکڑ سے کوئی چانس نہیں ہے، کیونکہ یہ پپٹ آدمی ہے. اس کو لگایا ہی پیچھے سے کنٹرول کرنے کے لیے گیا، اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. تو اچھا، یہ ہوگا کہ
جو لاسٹ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس کو اس لیے بھی لایا گیا، اپنا بندہ انہوں نے لایا کہ یہ رجیم چینج آپریشن کسی صورت جو ہے وہ ریورس نہ ہو جائے، ایسے حالات نہ پیدا ہو جائیں کہ ابھی یہ الیکشن نہ چاہ رہی ہیں جو طاقتیں کنٹرول کر رہی ہیں نظام کو، اور یہ ایسا بندہ نہ آ جائے جو کہہ کہ نہیں میں نے تو ہر صورت جو ہے وہ 90 دن کے اندر الیکشن کروانے، ایسا بندہ نہیں چاہیے تھا انہیں. تو یہ انوار الحق صاحب کو اس لیے چنا گیا کہ جس طرح جب وہ چاہیں گے جو طاقتیں ہیں اس وقت یہ کروائیں گے الیکشن. تو یہ اس لیے جو ہے وہ ان کو لایا گیا. پی ٹی آئی اس حوالے سے کسی خوش فہمی میں نہ رہے، اور پی ڈی ایم بھی کسی خوش فہمی میں نہ رہے، کیونکہ جو اصل پلان ہے وہ پی ڈی ایم کو بھی نہیں پتا کہ وہ کیا ہے، اور وہ اصل پلان وہ طاقتور جو 2-4 لوگ ہیں جو اس پورے نظام کو کنٹرول کریں، صرف انہیں کو پتہ ہے. آج کے لیے یہی کچھ، انشاءاللہ جو پھر اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.